अब नाजरीन होप टुडे इंडिया न्यूज़ चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मतीन ख़ान। आज हम जो है मशहूर बॉडी बिल्डर मीर मोहतशम अली ख़ान साहब के साथ है, जो कि हमारे हैदराबाद नहीं बल्कि सारी दुनिया में मशहूर है। इन्होंने हमारे लिए हमारे हैदराबाद नहीं बल्कि तेलंगाना नहीं, सारे हिंदुस्तान का नाम जो है पूरी दुनिया में मशहूर किया है। वर्ल्ड रैंक में सेकंड आकर हिंदुस्तान को सिल्वर मेडल दिलाया है। आज हम इनसे कुछ चंद सवालों के जवाबात लेने की कोशिश करेंगे। आदाब साहब, अस्सलामुअलैकुम। आप जो है ये बॉडी बिल्डिंग प्रोफेशनल में आप जब उतरे थे, आपकी उम्र क्या थी? और जिस टाइम पे आप मिस्टर वर्ल्ड सेकंड रैंक आके सिल्वर मेडल हिंदुस्तान को जिताया था, उस टाइम पे आपकी क्या उम्र थी? और इस दौरान में जो है आपको किन-किन मुश्किलात का, किन-किन सख्तियों का सामना करना पड़ा इस मुकाम तक पहुँचने में? वो आप हमारे थोड़ा व्यूअर्स को बताइए। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले तो मैं होप टुडे न्यूज़ और एंटरटेनमेंट चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे बात करने का मौका दिया है। मैं जब बॉडी बिल्डिंग स्टार्ट किया तकरीबन 17 साल के करीब मेरी उम्र थी, 16 साल मुकम्मिल हो रहे थे। तो मैंने जब बॉडी बिल्डिंग शुरू की 1993 में, फिर ये जो सफ़र था इंतहाई सख्त सफ़र था। और इसके अंदर ये जो फील्ड है बॉडी बिल्डिंग, इसमें मेहनत बहुत है। और जब आदमी मेहनत करता है तो इसमें उसको कामयाबी मिलती है। डिसिप्लिन का बहुत बड़ा इसमें दखल है। कब सोना है, कब उठना है, कब एक्सरसाइज करना है, कितनी देर करना है, क्या खाना है, तो ये तमाम चीज़ें इसके साथ जुड़ी हुई है बॉडी बिल्डिंग के साथ। तो ये एक ऐसा गेम है, डिसिप्लिन का गेम है बॉडी बिल्डिंग। तो 93 में जब मैंने स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग बॉडी पेन भी होता था और एक्सरसाइज में उतना मूड नहीं बनता था। लेकिन दिमाग में एक बात चल रही थी, नहीं कुछ ना कुछ करना है, कुछ अपनी बॉडी के लिए, कुछ अपनी बॉडी बिल्डिंग के लिए अपने हैदराबाद का नाम करेंगे बोल के उस वक़्त दिमाग में बात चल रही थी। तो माशाल्लाह आहिस्ता-आहिस्ता मैं एक्सरसाइज शुरू किया। मैं एक्सरसाइज शुरू करते हुए तकरीबन 1 घंटा मैं वर्कआउट करता था, सुबह में फ़जर की नमाज़ के बाद। तो हल्लू-हल्लू 6 महीने के बाद इम्प्रूवमेंट आना शुरू हुआ, 6 मंथ्स के बाद। फिर उसके बाद तकरीबन 6 महीने के बाद इम्प्रूवमेंट आ रहा था, तो मुझे एक जगह कॉम्पिटिशन देखने का मौका मिला। मुझे पता चला कि कहीं बॉडी बिल्डिंग शो चल रहा है, तो मैं वहाँ पर जाके शो देखा। देखने के बाद मैं सोचा कि नहीं, मैं भी बॉडी बिल्डिंग कर सकता हूँ। ये बात दिमाग में आई और मैं ये गेम को कंटिन्यू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह 94 में मैं हनुमान व्यायामशाला में एक कॉम्पिटिशन था, सिलेक्शन ट्रायल भी था, कॉम्पिटिशन था मिस्टर तेलंगाना। वहाँ पर उस वक़्त एनटी रामाराव आए हुए थे, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट किया। लेकिन मेरी कैटेगरी में मुझे नाकामी हासिल हुई। तो मैं वो नाकामी से एकदम वो था, मतलब बॉडी बिल्डिंग मैं कर सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि नाकामी मिलने के बाद आदमी नर्वस हो जाता। फिर वालिद साहब ने मुझको हिम्मत दिलाए, बोले नहीं, अगर गेम कर रहे हैं तो इसके अंदर नाकामियाँ मिलते रहेंगे, कामयाबी भी मिलती रहेगी। नर्वस नहीं होना, आप अच्छे से करो, क्या आपकी ख़ामी है देख के उसको वो करो बोले तो। फिर उसके बाद मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी बॉडी के ऊपर कॉन्संट्रेट करा। मैं मेरा वेट गेन किया, क्योंकि मेरी हाइट के हिसाब से उस वक़्त मेरा वेट कम था। तो मैं हाइट के हिसाब से मैं वेट गेन करते हुए अपनी डाइट को चेंज किया। डाइट को चेंज करते हुए साइज़ गेन किया। फिर उसके बाद और एक-एक कॉम्पिटिशन हुआ, लेकिन वो कॉम्पिटिशन में भी नाकामी हासिल हुई। फिर दक्कन इंजीनियरिंग कॉलेज में मिस्टर फ़ख्र मिल्लत का कॉम्पिटिशन था, तो वहाँ पर जाके मैं पार्टिसिपेट किया, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सेकंड रैंक आया मेरे वेट में। फिर उसके बाद वहाँ से सिलसिला जारी रहा, तो मैं कंटिन्यू बॉडी बिल्डिंग किया। फिर रामनतापुर में एक जिम में कॉम्पिटिशन था, वहाँ पर मुझे फर्स्ट प्लेस हासिल हुई। फिर उसके बाद मैं मिस्टर तेलंगाना जूनियर का सिलेक्शन ट्रायल था। जो भी डिस्ट्रिक्ट कॉम्पिटिशन था इसमें सेलेक्ट हुआ, मिस्टर जूनियर इंडिया के लिए सिलेक्शन था। तो माशाल्लाह से मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मेरा सिलेक्शन हुआ, मैं गोल्ड मेडल लिया।
پھر وہاں سے مجھے سلیکشن ملتے ہی مجھے آسام لے جایا گیا. آسام میں مسٹر جونیئر انڈیا تھا, تو مسٹر جونیئر انڈیا کیا میں آسام میں گوہاٹی میں. تو وہاں پر میں دیکھا کہ باڈی بلڈرز جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ ففتھ لے رہے ہیں ان کو پروفیشنلی جابس مل رہے ہیں, گورنمنٹ جاب جیسا پوسٹل ہے, ریلویز ہے, اور کئی چیزوں میں جاب مل رہا تھا. جو بیسٹ 3 آئے ان کو جاب دے رہے تھے وہ لوگ. تو میں وہاں پر سوچا کہ شاید اگر میں اچھی باڈی بلڈنگ کروں گا تو مجھے بھی جاب ملے گا, اور جاب ملنے کے ساتھ ساتھ جو بھی وہ جاب ملتا ہے ان کو اسپورٹس کوٹے میں جاب دیتے ہیں. تو آنرری جاب رہتا ہے, اس میں آپ کو کام کم کرنا پڑتا. باڈی بلڈنگ اسپورٹس کو آگے بڑھانے کا ایک اچھا موقع رہتا جو بھی کمپنی یا جو بھی گورنمنٹ والے آپ کو سلیکٹ کرتے. تو وہ دیکھ کے میں آیا. آنے کے بعد میں اپنے پریپریشن کو اور ٹائم دیا, اور میں دیکھ رہا تھا کہ اس وقت باڈی بلڈنگ کے لیے پیسے بہت لگتے ہیں. مطلب ڈائٹ جو ہوتی ہے, ابلے ہوئے انڈے کھانا ہے, دودھ لینا ہے, گرین سلاد لینا ہے, اوٹس لینا ہے. تو اس وقت میں سوچا کہ اگر میں یہ پورے تمام چیزیں اگر مجھ کو لینا ہے تو اگر میں گھر میں بولوں گا تو گھر والوں کے اوپر برڈن ہوگا. تو میں سوچا کہ نہیں, میں خود کہیں ٹریننگ دیتا ہوں, بلکہ میں ٹریننگ کے لیے 2-3 جگہ انٹرویو دیا. اور ایک جم تھا آپ کے دکن ہوٹل ایراگڈے کے قریب, وہاں پر ایک جم تھا, تو میں وہاں کے انٹرویو دیا تھا. تو وہ جم والے سلیکٹ کر لیے تھے, لیکن وہاں پہ کوئی بولے کہ نہیں آپ کو یہ بہت دور ہوتا ہے ایراگڈا, حسین عالم سے ایراگڈا جانا. تو آپ ایک کام کریے کہ جم اسٹارٹ ہو رہا ہے سنتوش نگر میں, وہاں پر جا کے آپ نیا جم کھلا ہے گاڈس پاور جم, وہاں پر آپ انٹرویو دیجیے. تو میں وہاں جا کے انٹرویو دیا اور الحمدللہ میرا سلیکشن ہو گیا, اور میں ٹرینر بن کے الحمدللہ صبح شام ٹریننگ دیتا تھا بچوں کو, اور جو مجھ کو سیلری ملتی تھی اس سے میں باڈی بلڈنگ کرتا تھا. تو ایسے ہی سفر جاری تھا, اور اس دوران میں ماشاءاللہ مسٹر حیدرآباد, مسٹر ٹوین سٹیز, مسٹر آندھرا پردیش, مسٹر ساؤتھ انڈیا, پھر نیشنل میں سلیکشن ہوا میرا مسٹر انڈیا کے لیے اسٹیٹ سے. تو کئی ٹائٹلز میں نے جیتے, اور جیت کے اپنی محنت کو کنٹینیو کرتے ہوئے میں یہاں تک آیا کہ الحمدللہ 15 سال کے بعد مجھے انٹرنیشنل میں سلیکشن میں موقع ملا مسٹر ورلڈ جانے کا. تو ماشاءاللہ سے میں مسٹر ورلڈ سلیکٹ ہونے کے بعد پھر اسپانسرشپ, پھر ٹکٹ, پھر بہت سے چیزاں تھے. تو دن میں صبح شام ایکسرسائز کرنا, اسپانسرس کو ڈھونڈنا, کافی سخت محنت کرتے ہوئے ایکسرسائز بھی کرنا ہے, اسپانسر بھی ڈھونڈنا ہے. تو وہ 2 چیزوں کے ساتھ ایکسرسائز ہوئی. پھر بھی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کئی لوگ اسپانسر کیے, قریب آئے. اب جیسا ہونا تھا وہ اس وقت جو چیزوں کی ضرورت تھی ٹائم پہ نہیں ملے, مگر جتنے بھی ملے الحمدللہ میں کوشش کرتے ہوئے اپنی باڈی کو اچھے طریقے سے تیار کیا. پہلے میں 1.5 گھنٹہ ورک آؤٹ کرتا تھا, 2 گھنٹے ورک آؤٹ کرتا تھا. جب میں مسٹر ورلڈ کے لیے انٹرنیشنل کے لیے سلیکٹ ہوا تو الحمدللہ میں 7 گھنٹے ورک آؤٹ کرنا شروع کر دیا. صبح 3.5 گھنٹے اور شام میں 3.5 گھنٹے, کیونکہ مزل کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہر مزل کا الگ الگ وہ ہوتا ہے. اب چھوٹا جو مزل ہے, میں چھوٹے مزل کو صبح کرتا تھا, مارننگ میں چھوٹا مزل کرتے ہوئے ایبڈومن کی ایکسرسائز کرتا تھا. پھر شام میں بڑا مزل کرتا تھا, جیسا چیسٹ ہے, بیک ہے, شولڈر ہے, تھائی ہے, یہ مزلس کو میں شام میں کرتا تھا. اور صبح میں بائسپ, ٹرائسپس اور ایبڈومن کرتا تھا. تو الحمدللہ اس کے ساتھ ساتھ ایکسرسائز کے ساتھ بوائلڈ ڈائٹ لینا پڑتا تھا. بوائلڈ ڈائٹ اگر آپ لیے تو مطلب آپ کو فیٹ نہیں آتا, مطلب جیسا باڈی بلڈنگ کی ڈائٹ ہوتی تو بوائلڈ ڈائٹ لینا پڑتا تھا. اور اس کے ساتھ گھر والوں کا جو سپورٹ رہتا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ہمارے مسز, میری وائف جو ہے, میرا الگ ڈائٹ بناتے تھے, الگ ڈائٹ بنا کے دینے سے الحمدللہ سپورٹ ملنے سے میں اچھا مینٹین کیا. اور الحمدللہ آپ تمام لوگوں کو معلوم ہے میں صرف
सिलेक्शन हो गया तो मैं ये समझ रहा था मैं जाऊँगा और पार्टिसिपेट करके आऊँगा, लेकिन लोगों की दुआएँ रही, अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहाँ पर गया और माशाल्लाह से फर्स्ट डे बेस्ट 10 में आया, फिर अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे दिन बेस्ट 3 में आ गया, मुझे ब्रॉन्ज़ मेडल हासिल हुआ। फिर मैं जब इंडिया वापस हो रहा था, तो पता चला कि नहीं ब्रॉन्ज़ नहीं आपका सिल्वर है, क्योंकि फर्स्ट वाले को वहाँ पर ड्यूप टेस्ट में चाइना वाले को वो कर दिए, ड्यूप टेस्ट में घाट के उनको डिबार कर दिए। तो माशाल्लाह मेरा जो रैंक था थर्ड से मैं सेकंड हो गया। माशाल्लाह। तो अल्लाह मियाँ देते हैं तो ऐसा देते हैं, तो वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी मिली। और आप तमाम लोगों को मालूम है कि साउथ सेंट्रल रेलवे से और अपने आंध्र प्रदेश था जब तेलंगाना नहीं था, तो मैं रिप्रेजेंट करके अल्हम्दुलिल्लाह मेडल दिलाया और इंडिया का झंडा लास वेगास में मिस्टर वर्ल्ड सिल्वर मेडल लेके अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मिला। और मुझे खुशी है कि मैं जो कंट्री के लिए जो मेरा ख्वाब था कि मैं अपने हिंदुस्तान के लिए कुछ ना कुछ करूं, क्योंकि हम इंटरनेशनल प्लेयर्स को देखते थे, ख़ास तौर पे जब अज़हर भाई क्रिकेट में थे तो अज़हरुद्दीन को हम देखते थे कि वो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंटरनेशनल। तो उस वक्त मैं मेरा भी ड्रीम था कि मैं भी अपनी कंट्री को बॉडी बिल्डिंग में जैसा वो क्रिकेट में किए, बॉडी बिल्डिंग में मैं भी रिप्रेजेंट करूं और करके इंडिया का, हैदराबाद का नाम रोशन करूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे नाम रोशन हो गया। फिर आने के बाद यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से फेलिसिटेशंस हुए, बहुत धूमधाम से वेलकम हुआ माशाल्लाह हैदराबाद में। और जाते वक्त भी हैदराबाद एमपी साहब हमारे साथ में थे, बैरिस्टर असदुद्दीन अवीसी साहब, उस वक्त के कमिश्नर ए.के. खान साहब थे। दोनों भी जाते वक्त हिम्मत अफ़ज़ाई किए थे। फिर आने के बाद भी प्रोग्राम्स रहे, तो आने के बाद भी हिम्मत अफ़ज़ाई हुई। फिर मुझे यहाँ से दिल्ली 2 एमपीज़ के साथ मैं लालू प्रसाद यादव से मिला। बैरिस्टर असदुद्दीन अवीसी साहब और अंजन कुमार यादव सिकंदराबाद एमपी थे। तो लालू प्रसाद यादव के पास अपॉइंटमेंट हुआ और वो हमारे रेलवे के मिनिस्टर थे। रेलवे भवन में दिल्ली में उनसे मुलाकात हुई, तो वो जैसे ही मुझको देखे वो बोले कि भाई मैं भी देखना चाह रहा हूँ आपकी बॉडी कैसी है। तो मुझको कपड़े निकालने के लिए बोले, तो फिर मैं वहाँ पर कपड़े निकाल के लालू प्रसाद यादव साहब के पास पोजिंग बताया। तो माशाल्लाह उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह प्रमोशन भी मिला और प्राइज़ मनी भी वो दिए। तो वहाँ से सिलसिला जारी रहा और हैदराबाद में फिर उसके बाद मैं देख रहा था कि माशाल्लाह कई जिम्स बनते गए, कई जिमों का इनेकाद हुआ। यंग बच्चों में क्रेज़ आया कि भाई हम भी एक्सरसाइज़ करेंगे, जिम करेंगे। उसके बाद माशाल्लाह से मैं जो देखना चाह रहा था कि यंग बच्चे हमेशा हेल्दी और फिट रहें, तो उसके बाद माशाल्लाह से फ़िटनेस का बहुत रुझान हो गया और हैदराबाद में यंग बच्चे एक्सरसाइज़ करते हुए दिखे और कई बच्चे उसके बाद कई मेरे स्टूडेंट्स माशाल्लाह से मिस्टर हैदराबाद, मिस्टर इंडिया। और 2009 में फिर मेरा सिलेक्शन हुआ मिस्टर यूनिवर्स के लिए, मसलमेनिया यूनिवर्स के लिए, फ्लोरिडा मियामी के लिए। तो माशाल्लाह मैं वहाँ पर भी गया और मुझे 6वां मुकाम हासिल हुआ मियामी में, अमेरिका में। फिर उसके बाद मैं जब 9th के बाद आने के बाद इंडियन बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन ने मुझसे पूछा कि फिर आप कॉम्पिटिशन कर रहे हैं 2010 में? तो मैं बोला नहीं, अब मैं कॉम्पिटिशन नहीं, मेरा गोल कंप्लीट हो गया। तो मुझको इंडियन बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन ने इंडिया का कोच बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। 2010 में मैं कोच बना, फिर जाके मिस्टर वर्ल्ड में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अंडर में 4 मेडल आए, जिसमें अपने 2 स्टेट के बच्चे थे और फिर एक महाराष्ट्र से और एक दिल्ली से। अल्हम्दुलिल्लाह इंडिया को 4 मेडल मिले मेरे अंडर में और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहला कोच रहा इंटरनेशनल लेवल में जाके इंडिया को 4 मेडल दिला सका माशाल्लाह से। तो ये सफ़र रहा। फिर उसके बाद हमारे जिम्स चल रहे हैं और बॉडी बिल्डिंग और फ़िटनेस पे काम चल रहा है। दूसरा सवाल हमारा आपसे ये था, जो आज के बच्चे बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, जिम को जा रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, उन लोगों को किन जिम की जो टाइमिंग है, उसको किस तरह मेंटेन करना चाहिए? जिम की रूटीन किस तरह होना चाहिए? और साथ ही साथ जिम करने के दौरान में उनको क्या-क्या खाना चाहिए और क्या-क्या नहीं खाना चाहिए? और साथ ही साथ जो है जो बाज़ार में जो सप्लीमेंट बिक रहे हैं, जो जल्दी बॉडी डेवलप करने के उसके लिए, उसके अंदर
ان کا لینا وہ سپلیمنٹ کا کتنا ان کے لیے نقصان دہ اور کتنا فائدہ مند ہے، یہ ذرا ہمارے ویورس کو بتائیے آپ؟ جی ضرور، خاص طور پہ میں ینگ بچوں کو جو جم جوائن کیے ہیں ان سے کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے، میں 2 سال تک جب ورک آؤٹ کیا 2 سال تک مجھے کچھ بھی معلوم نہیں تھا کہ بھائی کون سا سپلیمنٹ لینا ہے، کون سا پروٹین لینا ہے، کوئی بھی مجھ کو نالج نہیں تھی، ہم نیچرل کرے. تو میں زیادہ ینگ بچوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جم آپ جائیں گے تو آپ شارٹ کٹ میں مت جائیے، آپ لانگ ٹرم کریے. آپ جب جم جا رہے ہیں تو آپ اپنی ڈائٹ کو اچھے سے لیجیے، پروٹین ڈائٹ لینا ضروری ہے. پروٹین میں ایگ ہے، چکن ہے، فش ہے، یہ ڈائٹ سے پھر ڈرائی فروٹس ہے. یہ ڈائٹ مینٹین کرتے ہوئے اگر ورک آؤٹ کریں گے تو مزل میں اچھا کوالٹی آئے گی. اور جلدی مت کیجیے، آج کل بچے بہت جلدی کر رہے ہیں، جلدی کرتے ہوئے سپلیمنٹس میں خاص طور پہ پروٹین وہاں سے یہاں سے لے رہے ہیں. تو پروٹین جو ہے بالکل پہلے پیور آتا تھا، ابھی کیا ہے دلی میں پروٹین میں وہ ہو جا رہا، مکس ہو جا رہا، مکس کرتے ہوئے پروٹین مل رہا بچوں کو. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ پہلے نیچرل کریے، اور اگر پروٹین لینا ہے پروٹین پاؤڈر لے سکتے ہیں آپ، لیکن بچے پروٹین پاؤڈر کے ساتھ اسٹیرائڈ کے اوپر جا رہے ہیں، اسٹیرائڈ کے پلس لے رہے ہیں، ٹیبلٹس لے رہے ہیں اسٹیرائڈ فارم میں. تو وہ بہت نقصان دہ ہے کہ بھائی میں 6 مہینے میں باڈی بنا لوں گا، میں 8 مہینے میں باڈی بنا لوں گا. تو 6-8 مہینے کی باڈی جو شارٹ ٹرم ہے، اس سے زیادہ نقصان ہے. آپ کوئی اسٹیرائڈ یوز کرتے ہیں تو میں اس سے پہلے بھی بولا کہ بھائی اسٹیرائڈ کا استعمال کرنے سے اب بڑے آرگنز ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، کڈنیز، ہارٹ، اور آپ کے امپوٹنسی بھی ہو جاتی، اور بڑے مسل کے اوپر بار پڑتا. تو میں یہی کہنا چاہوں گا ینگسٹر سے کہ نیچرل پروٹین لیتے ہوئے اپنی ایکسرسائز کریں. اور اگر آپ پروٹین پاؤڈر لینا چاہتے ہیں تو ڈائریکٹ آپ دبئی سے یا امریکہ سے کوئی آپ کے ہے تو ڈائریکٹ وہاں سے منگائیے. لیکن دلی سے آن لائن جو منگا رہے ہیں وہ پاؤڈرس میں پرابلم ہو رہا، کئی جگہوں پہ ہم بات کیے تو سارا پاؤڈر مکس ہو کے آ رہا. تو میں ینگسٹر سے کہنا چاہوں گا ڈائریکٹ منگائیے پروڈکٹ دبئی یا امریکہ سے یا کوئی دوسری جگہ سے. لیکن یہاں سے اگر ہم آن لائن بک کر کے منگا رہے ہیں تو اس کے اندر پرابلم آ رہا، اور فیٹ برنر جو ہے بچے کوانٹٹی میں لے رہے ہیں. ویٹ کم کرنا ہے کسی کو تو وہ کیا کر رہے ہیں، زیادہ فیٹ برنرز لے رہے ہیں. فیٹ برنر زیادہ لینے سے کڈنی کے اوپر افیکٹ ہوتا ہے، اور اس کے اندر جب ورک آؤٹ کرتے ہیں تو بعض جگہ پہ بی پی ایک دم ہائی ہو جاتا، بعض جنوں کا بی پی لو ہو جاتا. اگر بی پی ہائی ہو گیا تو بھی ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، اور بی پی لو ہو گیا تو بھی ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. اور رات میں آپ دیر سے کھا رہے ہیں کھانے، یا دیر تک جگ رہے ہیں، جگنے کے بعد پھر صبح آ کے کچھ بھی نہیں لے رہے ہیں، نہار پیٹ آ کے ڈائریکٹ ایکسرسائز کر رہے ہیں، تو باڈی کیا ہوتی ڈیہائیڈریٹ ہو جاتی. تو ڈیہائیڈریشن اگر ہو گیا تو پورا پانی چلے آتا باڈی میں سے، تو اس میں کریمپس بھی آتے، کئی چیزیں ہوتے. تو میں ایک سجیشن دینا چاہ رہا ہوں ینگسٹرس کو. تو آپ جو بھی باڈی بلڈنگ کر رہے ہیں یا ایکسرسائز کر رہے ہیں یا جم جا رہے ہیں، چاہے کسی کو ویٹ کم کرنا ہے، بڑھانا ہے، مسل کو اچھا کرنا ہے، تو میں کہوں گا کہ اچھے ٹرینر کے پاس جائیے، اچھا اپنا مینٹر سلیکٹ کیجیے، اچھے ٹرینر کے پاس ٹریننگ لیجیے. بغیر ٹرینر کے، بغیر کوچ کے ایکسرسائز کرنا ایسا ہے جیسا کہ سوئمنگ پول میں کسی کو تیرنا نہیں آتا، سوئمنگ پول میں یا بالی میں چھوڑ دیا، آپ چھوڑ دینے سے کیا ہوتا، جس کو تیرنے نہیں آتا وہ ڈوب جاتا. تو ایسے ہی ہے باڈی بلڈنگ بھی، کہ آپ اگر باڈی بلڈنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو اچھے ٹرینر کو پکڑیے، اچھے کوچ کو پکڑ کے ان سے ڈائٹ لیجیے، آپ کا ایکسرسائز کا شیڈیول لیجیے، اور کب کیا کیا کھانا ہے، کیسے ایکسرسائز کرنا ہے، کیسا ٹائم مینٹین کرنا ہے، اور کب سونا ہے، کب اٹھنا ہے، آپ کا ٹرینر آپ کو اچھی طریقے سے بتا سکتا ہے. تو میں یہی سجیشن ہے کہ اچھے ٹرینر سے ٹریننگ لیجیے. تیسرا سوال یہ ہے، آخری سوال رہیں گا یہ انشاءاللہ. یہ آج کل کے جو حالات ہے نوجوانوں کی، کہ راتوں میں جاگنا، اپنے وقت کو برباد کرنا، فونوں میں گیمز وغیرہ دیکھ لیتے وقت کو گزار لینا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ریلز وغیرہ دیکھنا یا اس کو بناتے ہوئے اپنا وقت برباد کرنا. یا کچھ لوگ ایسے نوجوان ہیں اپنے جو عاشقی کے نام پہ، پیار کے نام پہ خود اپنے آپ کو بھی برباد کر رہے اور اپنے وقت کو بھی برباد کر رہے. تو ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟
کہ ان کے کیا آگے چل کے مشورہ رہیں گا ان کے زندگی کے بارے میں، آپ کو ان کے حالات کے بارے میں، وہ ذرا ہمارے ویورز کو بتائیے آپ۔ ضرور میں کہنا چاہوں گا تمام ینگسٹر سے، ویور سے، کہ ینگ بچے اپنا وقت جو ہے ادھر ادھر چیزوں میں اپنا وقت کو خراب نہ کریں، کیونکہ وقت ایک ایسی چیز ہے، ایک بار گزر جانے کے بعد پھر وقت واپس نہیں آتا۔ تو کئی لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم ہمارے ٹائم پہ اگر ہم پڑھ لیتے اسٹوڈنٹ لائف میں تو ہم کچھ اور ہوتے، ہم اسٹوڈنٹ لائف میں ان کے ساتھ رہے، ان کے ساتھ رہے، ہم وہاں بیٹھ گئے، چبوتروں پہ بیٹھ گئے، ہوٹلنگ میں بیٹھ گئے، وہاں بیٹھ گئے، تو وہ لوگ افسوس کرتے ہیں جو جس کا وقت گزر گیا۔ اسی لیے کہا گیا ٹائم از ویری پریشیس، وقت بہت قیمتی چیز ہے، اور اس کے بارے میں ہم سے سوال کیا جائے گا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث میں آتا ہے، ہم نے تم کو فرصت کے اوقات دیے تھے، تم نے اپنے فرصت کے اوقات کو کہاں بتائے؟ ہم نے تم کو فرصت کے اوقات دیے تھے، تم نے کہاں بتائے؟ یہ ہم سے پوچھا جائے گا، کہاں کہاں بتائے؟ اپنی جوانی کہاں تم خرچ کیے؟ کدھر اپنی جوانی کو وہ کیے؟ اور حدیث میں آتا ہے، تم اپنے فرصت کے اوقات کو غنیمت جانو، بزی ہونے سے پہلے، مشغولیت سے پہلے اپنے فرصت کو غنیمت جانو بولے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں۔ تو اگر آپ موبائل میں رہیں گے، ریل بناتے رہیں گے کہ میرے کو کتنے لائکس آئے، میرا کتنا وہ بڑا، آپ اگر کوئی بزنس میں ہے تو ٹھیک ہے، لیکن آپ بزنس میں بھی نہیں ہے، کوئی میں بھی نہیں ہے، لیکن آپ ریلز کے اوپر اپنا ٹائم کیا ہے، جیسا ہی موبائل آیا ریل دیکھ رہے ہیں۔ بعض جگہ تو ایسے بزی ہے کہ اپنے آپ میں ہنس لے رہا نوجوان، ہنس لے رہا، کامیڈی ہے۔ ارے اپنے ہنسنا منع ہے، اللہ کے نبی نے کہا کیا ہے ہنسی کے بارے میں، زیادہ مت ہنسو، زیادہ ہنسی دل کو مردہ کر دیتی ہے۔ میں حدیث اس لیے کوٹ کر رہا ہوں، یہ حدیث تمام انسانیت کے لیے، صرف مسلمان کے لیے یا ہندو کے لیے، ان کے لیے، ان کے لیے، تمام لوگوں کے لیے ہے کہ زیادہ ہنسی دل کو مردہ کر دیتی ہے۔ تو ہم ریلز دیکھتے ہوئے ٹائم موبائل میں ویسٹ کر رہے ہیں، اس کے بجائے کوئی چیز سیکھیے، کوئی کام پہ لگ جائیے، کوئی ایسا کام کریے جس سے آپ کے ماں باپ کو بھی فائدہ ہو، آپ کے گھر والوں کو فائدہ ہو، اور یہ ایسا آپ یہ سوچیے کہ آپ کو کہاں تک ترقی کرنا ہے، یہ کام کریے، اور لوگوں کو آپ اگر اچھا کام کریں گے لوگ اس سے جڑ جائیں گے۔ آپ موبائل میں اپنا ٹائم، میں بار بار کہتا ہوں کہ جتنا کام لینا ہے موبائل سے اتنا ہی لینا ہے، موبائل میں اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا ہے۔ موبائل میں ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں اور کیا ہے، ٹائم ویسٹ ہو رہا، اس سے کچھ حاصل بھی نہیں ہو رہا، اور آپ نے کہا کہ عاشقی ہو رہی، وہ ہو رہی، یہ ہو رہی، اس سے کچھ ملنے والا نہیں ہے۔ شیطان آپ کو دلدل میں پھنساتے رہتا، تو آپ عاشقی یا وہ یہ، آپ نکاح کیجئے، حلال نکاح کیجئے، آپ بولیے کوئی پسند ہے تو آپ کے گھر والوں کو۔ بعض ینگسٹرز میرے سے پوچھ رہے تھے کیا ہم پسند کی شادی کر سکتے؟ بالکل پسند کی شادی کر سکتے ہیں، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، لیکن اس کے جو باؤنڈریز ہے، باؤنڈریز میں رہتے ہوئے آپ بولیے کہ یہ بچی ہم کو پسند ہے، والدین سے بات کیجیے، آپ بات کر کے پرمیشن لیتے ہوئے اچھے طریقے سے آپ نکاح کیجیے، کیونکہ نکاح سنت ہے، عاشقی زنا حرام ہے۔ تو آپ حرام سے بچ جائیے، نکاح کر کے حلال وہ کیجیے، اور اپنے وقت کو قیمتی جانیے، کیونکہ وقت اگر ہم اچھی چیزوں میں لگائیں گے تو اچھا رزلٹ آئے گا۔ کسی شاعر نے کہا تھا کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ ہم نے تو قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن کو چھوڑ کے ہم موبائل میں لگ گئے۔ تو ہم کو قرآن کو تھامنا ہے، اور اس کے احکامات پہ چلیں گے تو ہماری زندگی دنیا میں بھی اچھی ہوگی اور آخرت میں بھی اچھی ہوگی۔ اور میں خاص طور پہ نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا، اپنے والدین کی خدمت کیجیے، اپنے والدین کا احساس کیجیے، پیدا کیجیے احساس۔ جو والدین آپ کو بڑا کرتے ہیں، پیٹ چیر کے پالتے ہیں، پھر اگر آپ ان کو پلٹ کے کچھ بھی نہیں دیتے تو پھر آپ کی زندگی کیا ہے؟ جو والدین آپ کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو لگا دیتے ہیں، آپ 25 سال کا ہو گیا نوجوان، 26 سال کا ہو گیا نوجوان، اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، ابھی بھی ماں باپ کی کمائی کھا رہا ہے۔ آپ 20-22 سال کے بعد آپ کے والدین کو سکون دینا ضروری ہے، والدین کی خدمت کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے آپ کو کیا،
आप पढ़ते हुए, मेहनत करते हुए, मजदूरी करते हुए वालिदैन को लाके पैसे दीजिए। आप उठ के दूध नहीं लाते, आप उठ के सौदा नहीं लाते, आप उठ के बच्चों को नहीं छोड़ते। बूढ़े माँ-बाप जाके सौदा ला रहे हैं, बूढ़े माँ-बाप जाके दूध ला रहे हैं, बूढ़े माँ-बाप को बच्चों को छोड़ने के लिए ऐसे लगा दिए जैसे मजदूर को लगाते हैं। आप घर में सोते हुए पड़े हुए हैं, आपके बच्चों की खिदमत आपके माँ-बाप कर रहे हैं, पोतरा-पोतरी, नवासा-नवासी की। तो मैं ये नौजवानों से कहूँगा कि अपने वालिदैन को गनीमत जानिए, एक ऐसा असासा है, कीमती असासा है। कुरान इसके बारे में कहता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि इहसाना। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाते हैं इबादत सिर्फ अल्लाह की होगी, इबादत अल्लाह की होगी। और उसके बाद डायरेक्ट अल्लाह ताला कह रहे हैं व बिल वालिदैनि इहसाना, अपने वालिदैन के साथ एहसान किया करो। फिर दूसरी जगह किसी के शुक्र की बात नहीं आई, अल्लाह ताला कह रहे हैं अनिश्कुर ली वली वालिदैक, अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो। तो नौजवानों से यही गुजारिश है कि अपनी ज़िंदगियों को अपने घर वालों के लिए, अपने माँ-बाप के लिए देखिए, उनका एहसास कीजिए, मेहनत कीजिए, मेहनत करते हुए माँ-बाप की खिदमत कीजिए, ज़िंदगी में कुछ बनिए। सोने से, घर में रहने से, अपने औकात को होटलों में गुजारने से, रात के जागने से, रील बनाने से कुछ हासिल नहीं होगा। अगर आप आखिरत के लिए अगर कुछ करना चाहते हैं तो अपने एहसास करते अपने वालिदैन की खिदमत करेंगे तो आपकी दुनिया भी अच्छी होगी और आखिरत भी अच्छी होगी। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी। नाज़रीन, हमारे कुछ सवालों के जवाबात जो हमारे मीर मुहतशम अली साहब से बहुत बेहतरीन हमको मैसेज मिला है हमारे सवालात के बारे में, साथ में बहुत बड़ी बातें हमको सुनने को मिली और तजुर्बा भी हमारे को हासिल हुआ इसमें। और तमाम व्यूवर से शुक्रिया अदा करता है हम, और साथ ही साथ हमारे मीर मुहतशम अली साहब का भी शुक्रिया अदा करता है कि जो इस प्रोग्राम को उन्होंने हमको बहुत अपना कीमती वक्त दे के हमारे को कई चीज़ों में रहबरी की है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए नाजरीन, और साथ ही साथ जो है इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और हमारे यूट्यूब चैनल होप टुडे इंडिया न्यूज़ को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।